رام باغ श्रीनगर में एक मुख्तसर इनकाउंटर हुआ है। पुलिस का दावा है कि इस ऑपरेशन में 3 मिलिटेंटों को हलाक किया गया है। महलूक मिलिटेंटों में एक टीआरएफ का कमांडर बताया जा रहा है। हलाक किए गए मिलिटेंटों की पहचान होना अभी बाकी है। तफसीलात और पुलिस के मुताबिक ये मिलिटेंट एक निजी गाड़ी में सवार थे। मिलिटेंटों को रुकने को कहा गया था। पुलिस का कहना है कि रुकने के बजाय मिलिटेंटों ने फरार होने की कोशिश की। इस दौरान पुलिस की फायरिंग में वो तीनों हलाक हो गए। ये वाक़या रामबाग के मेन रोड पर पेश आया। बाद में लाशों को पुलिस अपने साथ ले गई। आईजीपी कश्मीर ने एक ट्वीट करके रामबाग में 3 हलाकतों की तस्दीक की है। रामबाग श्रीनगर में पुलिस ने एक मुख्तसर इनकाउंटर में 3 मिलिटेंटों को मार गिराने का दावा किया है। यहाँ पे हम इस वक्त मौजूद हैं। ये रामबाग का इलाका है और यहाँ पे काफ़ी लोग जमा हो गए हैं। इनकाउंटर के बाद पुलिस का दावा है कि उन्होंने एक निजी गाड़ी में सवार 3 मिलिटेंटों को रुकने के लिए कहा और जब वो रुके और उन्होंने भागने की कोशिश की तो उन पे फायरिंग की गई। ये पुलिस का दावा है। 3 मिलिटेंटों के मारने का आईजी ने खुद ट्वीट किया है। यहाँ पे इस वक्त आप देख सकते हैं कि काफ़ी लोग जमा हो गए हैं। यहाँ पे सिक्योरिटी भी मौजूद है और अंदेशा ये है कि यहाँ पे हो सकता है कि किसी तरह के हालात इस तरह ख़राब ना हो जाएं। आप देख सकते हैं यहाँ पे नौजवान भी आसपास है और यहाँ पे फिलहाल जो पहचान नहीं हुई है मिलिटेंटों की, अगर वो पुलिस ने जो दावा किया है कि वो मिलिटेंट है और उनकी पहचान नहीं बताई गई है और फिलहाल यही खबर है कि यहाँ पे 3 अफराद मारे गए हैं जिनके बारे में पुलिस का दावा है कि वो मिलिटेंट थे। शब्बीर अहमद, न्यूज़ 18 उर्दू, श्रीनगर। तो नाजरीन, ये जो इनकाउंटर हुआ है रामबाग श्रीनगर में हुआ है। पुलिस ने जिस तरह से दावा किया है कि इस ऑपरेशन में 3 मिलिटेंट हलाक किए गए हैं। महलूक मिलिटेंटों में एक टीआरएफ का कमांडर बताया जा रहा है, अभी तक जो इतला मिली है, और हलाक किए गए मिलिटेंटों की पहचान होना अभी भी बाकी है। तफसीलात और पुलिस के मुताबिक मिलिटेंट एक निजी गाड़ी में सवार थे और मिलिटेंटों को रुकने के लिए भी कहा गया था। पुलिस का कहना है कि रुकने के बजाय मिलिटेंटों ने फरार होने की कोशिश की। इस दौरान पुलिस की फायरिंग में वो तीनों हलाक हो गए। ये वाक़या रामबाग के मेन रोड पर पेश आया और बाद में लाशों को पुलिस अपने साथ भी ले गई। आईजीपी कश्मीर ने एक ट्वीट करके रामबाग में हलाकतों की तस्दीक की है। 3 हलाकतों की तस्दीक की है आईजीपी कश्मीर ने ट्वीट के जरिए। पीडीपी सदर महबूबा मुफ्ती ने कहा कि ताकत के बलबूते पर जम्मू कश्मीर के दिल को नहीं जीता जा सकता। इसके लिए मरकजी हुकूमत को मसले कश्मीर का हल और 370 और 35A की वापसी करनी होगी। उन्होंने कहा कि वो जम्मू कश्मीर में अमन के लिए पाकिस्तान से बात करने की वकालत करती हैं तो उन्हें गद्दार कहा जाता है। मुफ्ती ने जिला रामबन के दूर दराज इलाके वादी नील में बाटू के मकाम पर एक अवामी जलसे में शिरकत की। उनके हमरा सीनियर पीडीपी लीडर डॉक्टर महबूब बेग, पार्टी तर्जुमान नजमुस साकिब और पार्टी जनरल सेक्रेटरी इम्तियाज शान थे। जलसे में बड़ी तादाद में लोगों ने शिरकत की। दफा 370 और 35A की वापसी के लिए भी नारेबाजी की गई। मुफ्ती ने आवाम से अपील की कि उनकी आवाज़ के साथ आवाज़ मिलाकर जम्मू कश्मीर की खोई हुई शनाख्त को और तशक्कुस के लिए एक हो जाए। कौन सा चीन जिसने हमारी जमीन पर नाजायज कब्जा किया है, उनके साथ बात करें। उन्होंने गांव बसाया अरुणाचल प्रदेश में, उन्होंने लद्दाख में हमारी जमीन पर कब्जा किया और उनके साथ बात कर रहे हैं। मगर जब महबूबा मुफ्ती कहती है जम्मू में अमन लाने की खातिर, मसले कश्मीर हल करने की खातिर पाकिस्तान से बात करो, तो कहते हैं ये देशद्रोही है, ये एंटी नेशनल है। कश्मीर से लेके बनहाल से लेके राजौरी, पुंछ, डोडा, किश्तवाड़, अगर इसको कत करो, अगर आवाज करो, यह चीज कि हेको नस मकसद मज कामयाब गठित। हिंदुस्तान लग 200 वरी अंग्रेजन नश आजादी हासिल करनस। बीजेपी लग 70 वरी 370 गैर आईनी तरीकस मज हटावनस। अजन लगन 70 रेत। हमारी आइडेंटिटी तभी महफूज है जब हम सब लोग इकट्ठे हो जाएंगे। सीपीएम सीनियर लीडर व पीएजीडी तर्जुमान मोहम्मद यूसुफ तारगामी ने कहा कि बीजेपी के कौल फेल में तजाद है। ये जमात कहती कुछ और है और करती कुछ और है। अनंतनाग में मुनक्कदा प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब के दौरान तारगामी ने कहा कि दफा 370 के खात्मे के बाद से बीजेपी जम्मू कश्मीर का रियासती दर्जा बहाल करने और असम्बली इंतखाबात के इनेकाद के हवाले से आवाम को गुमराह कर रही है।
انہوں نے کہا کہ دلوں اور دلی کے بیچ دوریاں بڑھ رہی ہیں۔ پارٹی سیکرٹری غلام نبی ملک بھی اس موقع پر موجود رہے۔ وادی کشمیر میں اختلاف رائے اپنی جگہ، ہم میں سے کسی نے یہ مطالبہ نہیں کیا تھا۔ کس کے کہنے پر ایسا ہوا؟ ہمیں ایک میونسپلٹی میں بدل دیا گیا، پنچایت میں بدل دیا گیا، ایک تاریخی حیثیت رکھنے والے ریجن کو پھر کہا گیا ہم ریسٹور کر لیں گے۔ کس نے روکا؟ آج کتنے سال ہو گئے اور اتنے سالوں کے بعد بھی اب بھی کہا جاتا ہے کہ ریسٹور کر لیں گے۔ کب کر لیں گے؟ کوئی احسان نہیں ہے۔ یہ ہمارا حق ہے۔ جموں کشمیر کے عوام کے حقوق کے ساتھ کھلواڑ کیا گیا۔ ریسٹور کر لیں گے اسٹیٹ، یہ ان کی ذمہ داری ہے۔ آج نہیں، دیر کر رہے ہیں یہ لوگ۔ جموں کشمیر کانگریس کے صدر جی اے میر نے کہا کہ ان کی پارٹی جموں کشمیر میں اسمبلی انتخابات کے جلد انعقاد کی خواہاں ہے۔ وہ جموں میں نیوز 18 سے بات کر رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ موجودہ انتظامیہ یو ٹی کے لوگوں تک پہنچنے میں ناکام ہے۔ اس سے قبل میر نے جموں میں پارٹی دفتر سے پارٹی کی ممبرشپ کا افتتاح کیا۔ ہماری کانگریس پارٹی کی ہمیشہ یہ ڈیمانڈ رہی ہے کہ یہاں اگرچہ ڈیلیمیٹیشن بھی آپ کو دینا ہے، اس کو ٹرانسپیرنٹلی لوگوں کے سامنے لے آؤ، جلد از جلد پولیٹیکل پروسیس دو ریاست کو اور ایک عوامی سرکار دو، کیونکہ 4 بیوروکریٹوں کے ہاتھوں جموں کشمیر کے لوگوں کو انصاف نہیں مل رہا ہے، سنوائی نہیں ہو رہی ہے، سرکاری پیسے کا صحیح اپیوگ نہیں ہو پا رہا ہے۔ تو دیئر فور ہماری اب بھی ڈیمانڈ رہے گی کہ جلد از جلد اس ریاست کو ایک الیکٹڈ سرکار دو۔ نیشنل کانفرنس کی سینئر لیڈر سکینہ اتو نے کہا کہ مرکزی وزراء کا دورہ لا حاصل ہے، اس سے صرف عوام کا وقت ضائع ہو رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ عوامی حکومت ہی لوگوں کے مسائل، بے روزگاری کو کم کرنے اور غیر یقینی صورتحال کو ختم کرنے کا حل ہے۔ اس وقت کی ایک بڑی خبر آپ کو ایک بار پھر دے دیں۔ رام باغ انکاؤنٹر کے مہلوکین کی ہوئی پہچان۔ جی ہاں، رام باغ میں جو انکاؤنٹر ہوا ہے اس میں مہلوکین کی پہچان ہوئی ہے۔ عرفات ساکنہ نکلورا لتر پلوامہ ہلاک ہوئے ہیں۔ عرفات ساکنہ نکلورا لتر پلوامہ ہلاک ہوئے ہیں اور باسط ڈار ساکنہ رڈونی کلگام بھی ہلاک ہوا ہے۔ منظور احمد ساکنہ وبہار پلوامہ میں مہلوکین میں شامل ہے۔ منظور احمد ساکنہ وبہار پلوامہ مہلوکین میں شامل ہے۔ عرفات، باسط ڈار، منظور احمد، یہ 3 ملیٹنٹوں کی پہچان ہوئی ہے۔ رام باغ انکاؤنٹر کے مہلوکین کی پہچان ہوئی ہے، جس میں ایک ہے عرفات ساکنہ نکلورا لتر پلوامہ اور باسط ڈار ساکنہ رڈونی کلگام اور منظور احمد ساکنہ وبہار پلوامہ شامل ہیں۔ تو 3 مہلوکین کی پہچان ہوئی ہے رام باغ میں جو انکاؤنٹر ہوا ہے۔ سری نگر کے رام باغ میں جو انکاؤنٹر ہوا ہے اس میں 3 مہلوکین کی پہچان ہوئی ہے، جس میں ایک ہے عرفات جو کہ ساکنہ نکلورا لتر پلوامہ کے ہیں اور باسط ڈار ساکنہ رڈونی کلگام اور منظور احمد ساکنہ وبہار پلوامہ میں یہ مہلوکین میں شامل ہے۔ تو 3 مہلوکین جو رام باغ انکاؤنٹر میں ہلاک ہوئے ہیں ان کی پہچان ہو چکی ہے، ایک عرفات، دوسرا باسط ڈار اور تیسرا منظور احمد۔ ایک بار پھر بتا دیں کہ رام باغ انکاؤنٹر کے مہلوکین کی پہچان ہو گئی ہے۔ عرفات، باسط ڈار، منظور احمد۔ عرفات جو کہ نکلورا لتر پلوامہ کا ہے اور باسط ڈار رڈونی کلگام کا ہے۔ منظور احمد وبہار پلوامہ بھی شامل ہے۔ تو 3 مہلوکین جو اس انکاؤنٹر میں رام باغ انکاؤنٹر میں ہلاک ہوئے ہیں ان کی پہچان ہو چکی ہے، جس میں ایک عرفات، دوسرا باسط ڈار، تیسرا منظور احمد۔ اور آگے بڑھتے ہیں۔ نیشنل کانفرنس کی سینئر لیڈر سکینہ اتو نے کہا کہ مرکزی وزراء کا دورہ لا حاصل ہے، اس سے صرف عوام کا وقت ضائع ہو رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ عوامی حکومت ہی لوگوں کے مسائل، بے روزگاری کو کم کرنے اور غیر یقینی صورتحال کو ختم کرنے کا حل ہے۔ دمحال ہانجی پورہ نور آباد میں پارٹی ورکروں کی میٹنگ منعقد ہوئی۔ بنیادی مسائل کو لے کر ورکروں نے ایک احتجاجی ریلی نکالی۔ دیکھ رہے ہیں سمر سے پہلے سٹارٹ انہوں نے کیا ہے یہاں وزٹ کرنا،
لیکن ان کے وزٹ سے ہمیں الٹا نقصان ہو رہا ہے. ایک جو آفیسرس ہے دن بھر لگے رہتے ہیں, کوئی لوگوں کا کام نہیں ہوتا, آفیسز بند ہوتے ہیں, ڈسٹرکٹ لیول کے آفیسر ہے, تحصیل لیول کے آفیسر ہے, کوئی کسی کو ملتا نہیں. کیا ان کے آنے سے یا ان سے پہلے جو منسٹر آئے ہیں, آپ مجھے ایک چیز بتائیے کیا کیا انہوں نے آ کے؟ بلکہ ہمارا پیسہ خرچ کرتے ہیں, ضائع کرتے ہیں, لیکن نکلا آج تک کچھ نہیں ہے. بے روزگاری اتنی بڑھ گئی ہے, 22.2% جو ہے وہ ریاست جموں کشمیر کی بے روزگاری پہنچ گئی ہے. نوجوان پریشان ہیں, بجلی کا نام و نشان نہیں ہے, ٹرانسفارمر کی کمی ہے. کہ انہوں نے کہا تھا آفٹر ایبروگیشن آف آرٹیکل 370 جو ہے کشمیر میں باہر آئے گی, بے روزگاری ختم ہو جائے گی, 50,000 لوگ لگیں گے, لوگوں کو پیسہ آئے گا. لیکن لوگ تباہ ہو گئے ہیں, لوگ پریشان ہیں, کچھ بھی نہیں ہوا. منسٹرز آتے ہیں جاتے ہیں, پیسہ لوگوں کا خرچ ہوتا ہے.